दूसरा सवाल ये है, अभी हमारा बांग्लादेश और इंडिया पाकिस्तान में मजार बना के बड़ा आदमी को उसमें पैसा डाल के और ढोल तबला बजा के ऐसा कुछ पालन करते हैं, वो क्या जायज है? नहीं जानते चाहते। दूसरा सवाल कि किसी कब्र पे दरबार बनाना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को सुनहरी तालीमात से नवाजा है। नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम أن تجصص القبور وأن يكتب عليها وأن توطى، رسول الله صلى الله عليه وسلم نے اس بات سے منع فرمایا کہ قبروں کو پختہ بنائیں، اس پر کتبے لکھ لکھ کے لگائیں، وأن توطى اور ان کی بے حرمتی کی جائے، وأن يقعد عليها اور قبروں کے اوپر مجاور بن کے بیٹھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو قبر پختہ بنانے سے منع کیا، اس پہ کوئی تعمیر کرنے سے منع کیا، اس کی بے حرمتی کرنے سے منع کیا، اور نام لکھ لکھ کے کتبے لگانے سے منع کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس بات سے منع کیا ہے۔ محبت کی علامت یہ ہے کہ ہمیں ان باتوں سے رک جانا چاہیے۔ اگر آپ قبرستان میں جائیں تو کس لیے؟ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُ الْآخِرَةَ، آخرت کی فکر کرنے کے لیے کہ آج یہ لوگ پڑے ہیں، کل کو مجھے بھی آخر یہاں ہی آنا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں سنت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔